عزیز طلبہ و طالبات آداب, مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے نظامت فاصلاتی تعلیم کے اس تعلیمی پروگرام میں آپ طلبہ و طالبات کا خیر مقدم ہے. آج کا یہ سبق اکتساب کے عمل کی تفہیم یعنی انڈرسٹینڈنگ دی لرننگ پروسیس. اس بلاک میں ہمارا موضوع تمام افراد میں اکتساب اقسام واقع نہیں ہوتا, انفرادی فرق کی وجہ سے ہر ایک میں سیکھنے کا عمل علیحدہ علیحدہ طریقوں سے ہوتا ہے. اس عنوان کے تحت چند ذیلی عنوانات ہیں جس کا آج ہم ذکر کریں گے, جیسے اکتساب کا مطلب, مفہوم اور معنی, اس کے علاوہ اکتسابی طریقے, اس کے علاوہ اکتساب کے نظریات مختلف نفسیاتی ماہرین کے مطابق, اور آخری عنوان ہمارا یہ رہے گا اکتسابی منتقلی یعنی ٹرانسفر آف لرننگ. تو سب سے پہلے اکتساب کی تعریف. اکتساب کسے کہتے ہیں؟ اکتساب, بچہ جب دنیا میں آتا ہے وہ دنیا کی ہر چیز سے ناواقف ہوتا ہے, اپنی بقا کے لیے جدوجہد کرتا ہے, غذا حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے, چیزوں کے نہ ملنے پر غم و غصہ کا اظہار کرتا ہے, چند افعال پر وہ قادر ہوتا ہے اور یہ چند چیزیں اپنے طور پر کرتا ہے, یعنی قدرتی طور پر اس کو چند صلاحیتیں عطا ہوتی ہیں, اس کو انجام دینے کے لیے چند چیزیں سیکھنی پڑتی ہیں, اسی کو ہم اکتساب کہتے ہیں. اکتساب سے مراد برتاؤ میں مستقل تبدیلی کو بھی اکتساب کہا جاتا ہے. نفسیات میں اکتساب کیئر آف سائیکالوجی بھی کہا جاتا ہے. اکتساب تعلیمی طریقوں میں سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے. اکتساب تمام عمر جاری رہنے والا عمل ہے, یہ پیدائش سے لے کر موت تک انسان کے ساتھ ساتھ چلتے رہتا ہے. اکتسابی عمل مسلسل تبدیلی ہو کر ترقی پذیر ہوتا ہے. ایک طرف سیکھنے کے دوران معلومات اور مہارتوں میں اضافہ ہوتا رہتا ہے تو دوسری طرف اس کے کردار میں تبدیلی آتی رہتی ہے. اکتساب پر ماہرین نفسیات کے خیالات, دا سائیکالوجسٹ ویوز آن لرننگ. اکتساب کی وضاحت کے لیے اب تک بے شمار تعریفیں کی جا چکی ہیں, لیکن ان میں کوئی بھی تعریف تسلی بخش اور جامع مفہوم پیش نہیں کرتی. من کے مطابق اکتساب کی تعریف کچھ اس طرح ہے, کردار میں تبدیلی پیدا کرنے والے ایسے عمل سے گزرنا جو کم و بیش پائیدار ہو, جو کہ ہمارے اور ہمارے اطراف کی دنیا میں ہمارے عمل اور ہمارے مشاہدے کے ذریعے حاصل ہو سکتا ہے. ہل گارڈ اور ہنڈرز کے مطابق اکتساب ایک ایسا عمل ہے جس سے کردار وسیع تر معنوں میں وجود میں آتا ہے, یا تربیتی طریقہ کار, یا فطری ماحول, یا تجربہ خانے میں کے ذریعے تبدیل ہوتا ہے. جارج کے مطابق کرداروں میں ربط و ضبط کو اکتساب کہتے ہیں. اسمتھ کے مطابق اکتساب کے لیے کردار اصول اور تجربات میں پختگی یا کمزوری ہے. گارڈنر مرفی کے مطابق اکتساب کا مطلب کردار میں کسی بھی قسم کی تبدیلی جو مخصوص حالات یا واقعات سے نمٹنے کے لیے جو اکتساب کہلاتا ہے. گیٹس کے مطابق اکتساب کردار کی ایسی تبدیلی ہے جو تجربات اور تربیت کے ذریعے پیدا ہوتی ہے. اکتساب کے خصوصیات, ماہرین نفسیات کے خیالات کا جائزہ لے تو یہ حقیقت ثابت ہوتی ہے کہ بنیادی طور پر اکتساب کا اطلاق کردار میں تبدیلی پر ہوتا ہے جو اکتسابی تجربے کے دوران سیکھنے والے کے کردار میں واقع ہوتی ہے. فرق و تمیز پر مبنی عمل یعنی کل اجزاء کا یا حصوں میں بانٹنے کا عمل. دوسرا امتزاجی عمل یعنی یہ اجزاء کو جوڑ کر ایک نیا کل یا نیو وائل بنانے کا عمل. مثلاً بچے ابتدا میں کوئی نئی چیز دیکھتے ہیں یا کھلونوں کو دیکھتے ہیں تو پہلے اس سے کھیلتے ہیں, پھر بعد میں اس کو توڑ پھوڑ کر کئی حصوں میں تبدیل کر دیتے ہیں. بچہ یہ عمل کھلونوں کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہے, پھر ایک مرتبہ اس کو ترتیب دے کر پہلے جیسا کھلونا تیار کرتا ہے. یہی مختلف اجزاء کی جائی کا عمل نیا کل یا نیو وائل کہلاتا ہے. اکتساب کا کوئی منشا یا مقصد ہوتا ہے. ناظرین طلبہ و طالبات, بغیر منشا یا مقصد کے اکتساب کامیاب نہیں ہوتا. اکتساب ایک متحرک عمل ہے. جب تک اکتساب میں تحریک نہیں ہوں گی تب تک اکتساب مؤثر ثابت نہیں ہوتا. اکتساب انفرادی ہے. انفرادی کا مطلب یہاں پر یہ ہے کہ اگر باپ ڈاکٹر ہے تو بیٹا ڈاکٹر بننا ناممکن ہے. ڈاکٹر بننے کے لیے بیٹے کو پھر وہی تعلیم حاصل کرنا جو باپ نے حاصل کی تھی, لہٰذا اکتساب انفرادی ہوتا ہے. اکتساب مجموعی صورتحال سے فرد کی باہمی تعامل کا نتیجہ ہوتا ہے. اکتساب ایک تخلیقی عمل ہے. اکتساب ایک تخلیقی عمل کا مطلب یہ ہے کہ جب تک تخلیق نہ ہوں گی اکتساب کامیاب طریقے سے نہیں سیکھا جاتا. لرننگ پروسیس, اکتسابی عمل. لرننگ پروسیس میں سب سے پہلا محرکہ ہے. محرکہ اکتساب کا دل کہلاتا ہے. جب تک کہ بچے کسی طریقے سے موٹیویٹ نہیں ہوتے تب تک وہ کسی کام کو سیکھنے کے خاطر رہ جاتے ہیں. لہذا محرکہ, اندرونی محرکہ اور بیرونی محرکہ. اسی طریقے سے مقصد, اکتساب میں مقصد کو حاصل کرنے کا جذبہ کافی ضروری ہوتا ہے. تیسرا,
اکتساب میں رکاوٹیں کافی آتے ہیں، ان تمام رکاوٹوں کو دور کرنا اور اس میں کامیابی حاصل کرنا یا مقصد کو حاصل کرنا۔ اکتساب کا پہلا مرحلہ ہے ضرورت محسوس ہونا یا محرک پیدا ہونا، دوسرا مرحلہ اندرونی اور بیرونی محرک کے ذریعے مقصد منزل طے کر لینا، مقصد منزل حاصل کرنے کے لیے پیش آنے والی رکاوٹوں کو دور کرنا، آخر کار منزل مقصود تک کامیابی سے پہنچنا۔ اکتساب کے مقاصد، آبجیکٹیوز آف لرننگ، وقت کے ساتھ ساتھ جسم میں رونما ہونے والی تبدیلیاں پختگی کی طرف لے جاتے ہیں، بچے کے رجحانات اور میلانات کو بڑھاوا دینے والا اکتساب کہلاتا ہے، مطابقت سے رشتہ رکھنے والا عمل اکتساب کہلاتا ہے، تیرنا، سائیکل چلانا وغیرہ صلاحیتیں سیکھنے کے لیے تربیت کی ضرورت ہوتی ہے۔ اکتساب کے لیے تین عوامل کی ضرورت ہوتی ہے۔ سب سے پہلا محرکہ، شوق، دلچسپی۔ دلچسپی اکتساب کے سیکھنے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ دلچسپی، جب تک بچوں میں یا افراد میں دلچسپی نہ ہو وہ اکتساب کی طرف راغب نہیں ہوتے۔ اور دوسرا مرحلہ ہے محرکہ۔ محرکہ اکتساب کا دل کہلاتا ہے، بغیر محرکے کے اکتساب کا سیکھنا ناممکن ہے۔ اور شوق، جس طریقے سے دلچسپی کو اکتساب میں اہمیت حاصل ہے اسی طریقے سے شوق کا بھی ہونا بے حد ضروری ہے۔ یہ تین چیزوں کا امتزاج سے ہی، یا ان تین عوامل کی ضرورت کے لیے ہی اکتساب مکمل ہو سکتا ہے۔ اکتساب کے اصول یا قوانین، پرنسپلس آف لرننگ۔ اکتسابی عمل کی وضاحت کرنے کے لیے متعدد نظریات پیش کیے گئے ہیں۔ ان تمام نظریات میں لارن ٹھارنڈائک کے اکتسابی اصول کافی اہمیت کے حامل ہے۔ اس نے تین اکتسابی اصول بتلائے ہیں۔ سب سے پہلا اصول ہے لا آف ریڈینس، یعنی قانون آمدگی، دوسرا ہے لا آف ایفیکٹ، قانون تاثیر، اور تیسرا ہے لا آف ایکسرسائز، یا اس قانون کو لا آف پریکٹس بھی یا قانون مشق بھی کہا جاتا ہے۔ اس کے تحت دو ذیلی قانون ہے، ایک قانون ہے قانون استعمال، لا آف یوز، دوسرا قانون ہے قانون عدم استعمال، یعنی لا آف ڈس یوز۔ ان قوانین کو سمجھنے سے پہلے نفسیات کی موجودہ تعریف کو سمجھیں۔ موجودہ نفسیات کی تعریف کردار کا مطالعہ ہے۔ کردار کا مطلب یہاں کیریکٹر سے نہیں بلکہ محیط اور جوابی رد عمل، یعنی اسٹملس اور رسپانس ہے۔ اس کے درمیان جو رشتہ ہوتا ہے اس کو بانڈ کہتے ہیں۔ محیط اور جوابی رد عمل سے مراد، اگر آپ کسی کو ایک چاٹا رسید کریں گے تو چاٹے کے بدلے میں وہ وجوہات پوچھیں گا، یا چاٹے کے بدلے میں آپ کو چاٹا رسید کریں گا، یا خاموش ہو جائیں گا۔ چاٹے کا رسید کرنا یہ اسٹملس یا محیط کہلاتا ہے، یا اس کے بعد جو رد عمل وہ ظاہر کرتا ہے اس کو ہم رسپانس کہتے ہیں۔ سب سے پہلا تھارنڈیک کے قوانین میں قانون آمدگی، لا آف ریڈینس۔ تھارنڈیک کے اس قانون کے مطابق بچہ جب عملی طور پر سیکھتا ہے تو اس میں داخلی اور خارجی عوامل شامل ہوتے ہیں۔ داخلی عوامل میں تحریک، امنگیں، خواہشات، مقصد کو حاصل کرنے کی چاہت، دلچسپی، جسمانی صلاحیت وغیرہ کا شمار ہوتا ہے۔ جبکہ خارجی عوامل میں سماجی، معاشی حالت، تدریسی ماحول، اوقات، مقام، تدریسی جماعت، انتظام وغیرہ کا شمار کیا جاتا ہے۔ اگر بچہ پڑھنے کے لیے پوری طریقے سے آمادہ ہو جاتا ہے تو محیط اور جوابی رد عمل کا رشتہ طاقتور ہو جاتا ہے، اگر آمادہ نہ ہو تو یہ رشتہ کمزور پڑ جاتا ہے۔ قانون آمدگی کی تعلیمی اہمیت، معلم ہمیشہ بچے کی دلچسپیوں کی خط پر چلیں، کیونکہ ہر قسم کے اکتساب کے لیے ذاتی تحریک اور دلچسپی کا ہونا بے حد ضروری ہے۔ ناظرین، یہاں پر ایک چیز یہ بتلاؤں گا، مثال کے طور پر بچوں کی ذہنی دلچسپیوں کو، ان کے تعلیمی جذبے کو اکثر ماں باپ سمجھ نہیں پاتے۔ بچوں کا انٹینشن ایک الگ ہوتا ہے اور ماں باپ کا ایک انٹینشن الگ ہوتا ہے۔ ماں باپ چاہتے ہیں کہ بچہ انجینئر بنے، جبکہ بچے میں وہ ذہنی صلاحیت نہیں ہوتی، وہ دلچسپی نہیں ہوتی۔ لہٰذا قانون آمدگی کی اس قانون کے تحت بچہ جب اپنی خودی سے کسی کام کو سیکھنے کے لیے تیار ہوتا ہے تو اکتساب کامیاب تر ثابت ہوتا ہے۔ دوسرا قانون ہے لا آف ایفیکٹ، قانون تاثیر۔ اگر دوران اکتساب بچوں میں اطمینان پایا جاتا ہے تو محیط اور جوابی رد عمل کا رشتہ طاقتور ہوتا ہے، اگر غیر مطمئن حالات پیدا ہوتے ہوں تو محیط اور جوابی رد عمل کا رشتہ کمزور پڑ جاتا ہے۔ اگر دوران اکتساب بچوں کو ہمت افزائی کریں، حوصلہ افزائی کریں، انعام دیں، شاباشی دیں تو مشکل سے مشکل کام کرنے اور پڑھنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ اگر سزا کا طریقہ اپنایا جائے تو سبق سے دور بھاگ جائیں گے۔ لہذا معلم مشکل سے مشکل عنوانات یا اسباق کو آسان اور عام فہم انداز میں پیش کریں، جن سے طلبہ میں بہترین محرکہ پیدا کیا جا سکے۔ ناظرین، طلبہ و طالبات، اس قانون کے تحت بچے کو حوصلہ افزائی کی کافی ضرورت ہوتی ہے۔
بچہ اس معلم کو سب سے زیادہ چاہتا ہے جس میں کہ ان کا انٹرٹینمنٹ کا سامان ہوتا ہے. انٹرٹینمنٹ کا سامان سے مراد ڈرائی سے ڈرائی سبجیکٹ، ایسا مشکل اسباق جو بچے سمجھ نہیں پاتے. اگر معلم اس کو ایک ٹیکنیک اپناتا ہے تو ایسے مشکل الفاظ کو بھی وہ سننے، سمجھنے اور سیکھنے کی کوشش کریں گے. لہٰذا اس قانون کی تعلیمی اہمیت کیا ہے، اس پر ذرا نظر ڈالیں گے. عمدہ درسی عمل میں حوصلہ افزائی، تعریف اور انعامات کو غیر معمولی اہمیت حاصل ہے. لہذا معلم خوشگوار ماحول میں تجویز دیں تو طلباء سبق کی طرف راغب ہوں گے. قانون مشق، لا آف ایکسرسائز، اگر دونار اکتساب طلباء کو زیادہ مشق کروائی جائے تو محیط اور جوابی رد عمل کا رشتہ طاقتور ہو جاتا ہے. اگر مشق یا پریکٹس نہ کروائی جائے تو یہ رشتہ کمزور پڑ جاتا ہے. اس قانون کو تکرار یا یادہ بھی کہا جاتا ہے. اس قانون کو انگریزی کہاوت سے یوں کہا جاتا ہے، پریکٹس میکس اے مین پرفیکٹ. قانون مشق کا تعلیم پر کیا اثر ہوتا ہے، اس کے بارے میں تھوڑا نظر ڈالیں گے. مثلا ریاضی، طبیعت اور سائنسی تجربات، کمپیوٹر وغیرہ میں زیادہ سے زیادہ مشق کی ضرورت ہوتی ہے. اگر مشق نہ کروائی جائے تو ان اسباق کا سیکھنا مشکل ہوتا ہے. اس کے علاوہ میوزک یا موسیقی سیکھنا یا نئے نئے کمپیوٹر سے کمانڈ سیکھنے کے لیے بھی پریکٹس کی کافی ضرورت ہوتی ہے. اگر ہم پریکٹس کرتے ہیں تو اسٹیمولس اور رسپانس کا رشتہ مضبوط ہوتا ہے. اکتساب پر اثر انداز ہونے والے شرائط، سب سے پہلا معلم، دوسرا مواد، تیسرا طالب علم. معلم سے مراد معلم کی وسیع تر معلومات ہونا چاہیے، معلم کو مواد مضمون پر عبور ہونا چاہیے، اور طالب علم کو سیکھنے میں دلچسپی ہونا چاہیے. اور بہترین معلم وہ کہلاتا ہے جو بہترین محرکہ پیدا کرتا ہے. اور جب تک کہ بچے اکتساب کی طرف راغب نہیں ہوتے تب تک ان کے پاس کوئی تدریسی مواد نہیں ہوتا. پختگی اور اکتساب، لرننگ اینڈ میچوریشن. پختگی اور اکتساب کا تعلق نہایت ہی قریب ہے، ان میں امتیاز کرنا مشکل ہے. پختگی کا مطلب فرد کی نشوونما جو بغیر تربیت اور مشق کے جاری رہتی ہے. اکتساب کے لیے پختگی کا ہونا بے حد ضروری ہے. مثلا ایک بچے کو چلنا اسی وقت سیکھتا ہے جبکہ اس کے پیر کے عضلات میں پختگی پیدا ہوتی ہو. کسی بھی کام کے لیے متعلقہ حصے کے اعصاب اور عضلات کا ٹھوس ہونا یا مضبوط ہونا یا کام کرنے کے قابل ہونا پختگی کہلاتا ہے. پختگی جسمانی اور ذہنی ہو سکتی ہے. عمر کی پختگی، عضلات کی پختگی کسی کام کے کرنے کی بنیادی صلاحیتیں عطا کرتی ہے. وربل لرننگ یعنی زبانی اکتساب. زبانی اکتساب سے مراد معلم اپنی گفتگو کے ذریعے کسی بھی موضوع پر ضروری معلومات فراہم کرتا ہے، جیسے لیکچر کا طریقہ. لیکچر کے طریقے کی سب سے بڑی خامی یہ ہے کہ معلم چست اور طلباء سست. اس لیے موجودہ دور کے ماہرین تعلیم اور ماہرین نفسیات لفظی اکتساب کو طلباء کے لیے ناکافی اور غیر متاثر کن قرار دیتے ہیں. آسوبل اس خیال سے اتفاق نہیں کرتے. برخلاف اس کے، ان کے نزدیک لفظی اکتساب معلومات کا بامعنی تبادلہ ہے. ان کے مطابق طلباء ان کی ایک مربوط گفتگو کو غیر فعال رہ کر سیکھتے ہیں، بلکہ اس عمل کے دوران ان کے موجودہ ادراکی ساخت میں پیش کی جا رہی معلومات کا فعال تشکیل عمل انجام پاتا ہے. آسوبل کے مطابق اکتساب دراصل ایک توسیع اطلاق ہے، یعنی موجودہ ادراکی ساخت میں نئی معلومات کی شمولیت اکتساب ہے. ان میں درج ذیل اعمال شامل ہوتے ہیں. سب سے پہلا شناخت، اس کے بعد تعلق پیدا کرنا، اس کے بعد بامن اکتساب. آسوبل کے مطابق لفظی اکتساب کے لیے معلومات کا قطعی شکل میں انضمام کرنا معلم کی ذمہ داری ہے. دریافتی اکتساب کے مقابلے میں لفظی اکتساب میں یہ فائدہ ہے کہ لفظی اکتساب وسیع تر معلومات پر مشتمل ہوتا ہے، وسائل کم درکار ہوں گے اور وقت کی بچت ہوں گی. اکتساب کے طریقے، موڈس آف لرننگ. موڈس آف لرننگ میں حسب ذیل ناظرین طلباء و طالبات یہ طریقے ہیں جو آپ کے سامنے پیش کیے جا رہے ہیں. سب سے پہلا طریقہ ہے لرننگ بائی ڈوئنگ، یعنی کر کے سیکھنا. بہت سارے بچے، طلباء و طالبات بہت ساری چیزوں کو کر کے سیکھتے ہیں. ڈاکٹر میس کے مطابق یادداشت کی جگہ دماغ میں نہیں بلکہ پٹھوں کے نظام میں ہے، ہم کام کر کے سیکھتے ہیں. دوسرا ہے لرننگ بائی آبزرویشن، مشاہدے کے ذریعے سے سیکھنا. بہت سارے چیزیں آج تک، جب سے انسانی ارتقا ہوا ہے تب سے لے کر آج تک، پتھر کا
قدیم دور درمیانی دور جدید دور سے لے کر دھاتوں کا دور اور آج تک کا جو ترقی یافتہ افراد ہیں ان کو جب آپ دیکھیں گے آج ہم جہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں وہاں کی جو بھی ٹیکنکس ہیں جو بھی ہم آج تک ترقی کر چکے ہیں تمام لرننگ بائی آبزرویشن یعنی ہم تمام چیزیں جو جو بھی سیکھے ہیں کار چلانا جہاز چلانا یا سائیکل چلانا یہ تمام چیزوں کے چلانے کے لیے ہم کو مشاہدے کی ضرورت ہوتی ہے لہٰذا بہت ساری چیزیں مشاہدے کے ذریعے ہم سیکھتے ہیں تیسرا ہے لرننگ بائی ایکسپریمنٹ تجربے کے ذریعے سیکھنا بہت ساری چیزیں ہم بچے تجربہ کر کے سیکھتے ہیں اور اکتساب حاصل کرتے ہیں چوتھا ہے لرننگ بائی ایمیٹیشن تقلید کے ذریعے سے سیکھنا خاص کر آپ دیکھے ہوں گے ابتدائی بھی بچپن میں خاص کر لڑکیاں ماں کی تقلید کرتے ہیں اور لڑکے باپ کی تقلید کرتے ہیں تقلید کا مطلب یہاں پر کیا ہے دیکھ کر سیکھنا مثال کے طور پر ماں کی تقلید کا مطلب ماں جو حرکات اپنے ماحول میں رہ کر کرتی ہے وہ بچیاں کرتے ہیں اسی طریقے سے باپ جو حرکات کرتے ہیں جو ان کی عادتیں ہوتی ہیں جو فطرتیں ہوتی ہیں ان کی اولاد میں شامل ہوتا ہے مثال کے طور پر شیرخواری کا زمانے کو پار کر کے جب ابتدائی بچپن میں جب بچہ آتا ہے تو نئی نئی چیزوں کو ماحول میں دیکھتا ہے کیونکہ بچوں میں جو ذہنی صلاحیتیں ابھرتی ہیں وہ ماحول کے ٹکراؤ سے ابھرتی ہیں لہٰذا بہت ساری چیزوں کو تقلید کے ذریعے سے سیکھتا ہے مثلا ریل کی سیٹی کی آواز مرغ کی بانگ کی آواز اور اسی تقلید کو اپنے گھر میں اپنے دوست احباب کے ساتھ اپنے بھائی بہنوں کے ساتھ کرنے کی کوشش کرتا ہے مثلا وہ ریل بننے کی کوشش کرتا ہے ریل کا انجن خود بنتا ہے دوسری بہن کو مختلف بوگیاں بناتا ہے اسی طریقے سے ریل کی آواز نکالتا ہے پلین کی آواز نکالتا ہے لہٰذا ماحول میں جو جو چیزیں ہوتی ہیں ان تمام سے وہ تقلید کرتے ہیں جب گھر کے ماحول سے ہٹ کر مدرسے کے ماحول میں داخل ہوتے ہیں تو اساتذہ کی تقلید کرتے ہیں ان کے ساتھیوں کی تقلید کرتے ہیں جیسے رہن سہن بات چیت کرنے کا طریقہ اساتذہ کی اچھی عادتیں ان کی بلند آواز وغیرہ کو تمام غور کرتے ہیں اور وہ گھر پر جا کر تقلید کرنے لگتے ہیں لہٰذا پانچواں ہے لرننگ بائی ٹرائل اینڈ ایرر صحیح و خطا کے ذریعے سیکھنا صحیح و خطا کے ذریعے سیکھنا یہ بہت ہی اہم نظریہ مانا جاتا ہے اہم طریقہ مانا جاتا ہے خاص کر لارن تھارنڈائک نے لرننگ بائی ٹرائل اینڈ ایرر پر کئی جو ہے تجربات کیے ہیں اس نے ایک بھوکی بلی کو ایک تجربے خانے میں رکھا اور جو جس بلی کو جس باکس میں رکھا اس کو پزل باکس کیا کہا جاتا ہے پزل باکس میں ایک بھوکی بلی کو رکھا اور بلی کے سامنے ایک مچھلی کے ٹکڑے کو لٹکا دیا اور اسی باکس میں باکس کے ایک کونے میں ایک لیور کو رکھ دیا لیور کا تعلق باکس کے ڈور کے کھلنے کا تھا تو لہٰذا تجربہ خانے میں تھارنڈائک نے بلی کو جب رکھا تو بلی آزادی کے خاطر متعدد بار کوشش کرتی رہی اس کے بعد غذا کو حاصل کرنے کی کوشش کی اتفاقیہ طور پر بلی کا ہاتھ اس ڈبے میں لگے ہوئے لیور پر پڑتا ہے اور جیسے ہی لیور پر پڑتا ہے دروازہ کھل جاتا ہے متعدد بار اسی تجربے کو دہرایا گیا ایک وقت ایسا آیا جیسے ہی بلی کو بھوکی بلی کو اس ڈبے میں ڈالا جاتا وہ بٹن کو یا لیور کو پریس کرتی اور باہر آ کر اپنی غذا کو حاصل کر دیتی اس کا مطلب یہ ہوا کہ ابتدا میں کئی فضول حرکات ہوئیں اس کے بعد وہ مقصد کو حاصل کر لیا اسی طریقے سے کسی بھی اکتساب میں سیکھنے کے دوران کئی ایک مشکلات اور رکاوٹیں پیش آتی ہیں اور رفتہ رفتہ رکاوٹوں میں کمی آتی ہے اور مقصد کو حاصل کرتا ہے مثال کے طور پر سائیکل چلانا سیکھنا یا کار چلانا سیکھنا ابتدا میں اس کے فنکشنز کو معلوم کرنا ہوتا ہے پھر اس کے بعد اسٹیئرنگ پہ کس طریقے سے بیٹھنا پھر دونوں کارنر کو کس طریقے سے دیکھنا پھر گلاسز کو کس طریقے سے دیکھنا پھر بریک کس طریقے سے لگانا پھر اب پہلا گیئر کس طریقے سے ڈالنا پھر اس کے بعد دوسرے دیگر گیئر کس طریقے سے ڈالنا یہ تمام چیزوں کے ڈالنے میں ابتدا میں کئی خامیاں واقع ہوتی ہیں پھر اس کے بعد خامیوں میں کمی آتی ہے اور مقصد کو حاصل کیا جاتا ہے اس کے بعد چھٹواں طریقہ جو ہے لرننگ بائی انسائٹ یعنی بصیرتی اکتساب بھی ہم کہتے ہیں اس کو بصیرت کے ذریعے سیکھنا بہت سارے جانوروں پر اس نظریے کے تحت یا اس مقصد کے تحت کئی تجربات کیے گئے اسی طریقے سے لرننگ بائی انسائٹ یا بصیرتی اکتساب کو سب سے پہلے کوہلر اور کوفکا نے دونوں نے اس پر تجربات کیے کوہلر نے ایک بن مانس یعنی چمپانزی بن مانس بعض جانوروں میں اعلیٰ ذہین جانور بھی ہوتے ہیں ان پر اس نے تجربات کیے لہٰذا بصیرتی اکتساب میں اس میں بھی ایک بھوکے بن مانس کو ایک باکس میں ایک روم میں رکھا گیا
एक कमरे में रखा गया और कमरे की छत पर चंद माउस के गुच्छों को लटका दिया गया और उसके साथ साथ उस कमरे में चंद खाली बॉक्सेस को भी रखा गया। बिन मानस पहले तो भूख के खातिर इधर उधर उछलता कूदता रहा, फिर उसके बाद वो जाकर एक डब्बे पर बैठ गया। जैसे ही डब्बे पर बैठा उसको ये ख्याल आया कि उसका जो हाइट था वो ज़रा सा ऊंचा नज़र आने लगा। जैसे ही हाइट ऊंचा नज़र आने लगा उसके दिमाग में ख्याल आया और एक के बाद दिगर डब्बों को जमाता गया, उसके बाद वो आसानी से माउस के गुच्छों को हासिल करता गया। इस सही और ख़ता के नज़रिए में और बसीरती इक्तिसाबी नज़रिए का फ़र्क यह है कि ट्रायल एंड एरर सही और ख़ता के नज़रिए में 12 गलतियों के बाद मकसद को हासिल किया गया, उसके बरखिलाफ़ लर्निंग बाई इंसाइट या बसीरत इक्तिसाब में अचानक का ख्याल आना। इसलिए इस इक्तिसाबी नज़रिए को या इस इक्तिसाबी तरीक़े को हम शऊरी तरीक़ा भी कहते हैं। इक्तिसाब की मुंतकली या तरबियत की मुंतकली, ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग। हम हर रोज़ कई चीज़ें सीखते रहते हैं। हमारे इस सीखने के दौरान पुरानी सीखी हुई बातें या तो मददगार साबित होती हैं या रुकावट पेश करती हैं। एक हालत में सीखा हुआ इक्तिसाब मुकम्मल तौर पर या जुज़वी तौर पर दूसरी हालत में सीखे जाने वाले इक्तिसाब में मददगार साबित होता है। ऐसे इक्तिसाब को इक्तिसाबी मुंतकली कहते हैं। मसलन एक तालिबे इल्म सिर्फ ज़रब के सीखने के दौरान पहले सीखे हुए जमा का इस्तेमाल करता है। इक्तिसाब के मुंतकली के अकसाम, टाइप्स ऑफ ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग। इक्तिसाब के मुंतकली के चार अकसाम हैं। सबसे पहला मुस्बित इक्तिसाबी मुंतकली, पॉजिटिव ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग। दूसरा मनफी इक्तिसाबी मुंतकली, नेगेटिव ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग। तीसरा सिफर इक्तिसाबी मुंतकली या ज़ीरो ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग। चौथा दो जानिबी मुंतकली या बायलैटरल ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग। अजीज़ तलबा व तालिबात, यहाँ पर यह कहना ज़रूरी होगा कि बहुत सारे माहिरीन नफ्सियात के मुताबिक इक्तिसाब की मुंतकली नामुमकिन है, मगर बाज़ हालतों में ये मुंतकली मुमकिन हो सकती है। मसलन अगर किसी बच्चे का बाप अगर इंजीनियर होता है तो बच्चा ये मुमकिन नहीं है कि वो भी इंजीनियर हो जाए, बल्कि इंजीनियर बनने के लिए जो तालीमी काबिलियतें होती हैं और सलाहियतें होते हैं उन तमाम को पुर करने के बाद एक मुस्तकिल तरबियत लेने के बाद वो इंजीनियर बन सकता है। लिहाजा इक्तिसाब के जो मुंतकली है ऐसी सूरत में मुमकिन है तब के पहले किया हुआ काम में या साबिका में किया हुआ काम में और जदीद किए जाने वाले काम में कुछ ना कुछ मुशाबहत होती है, तो ऐसी मुंतकली को हम ऐसी सूरत में मुंतकली मुमकिन है। इक्तिसाब की मुंतकली के अकसाम, टाइप्स ऑफ ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग में सबसे पहला है मुस्बित इक्तिसाबी मुंतकली, पॉजिटिव ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग। पॉजिटिव ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग से मुराद नए मवाद को सीखने के दौरान गुज़िश्ता सीखी हुई मालूमात से फ़ायदा पहुँचता हो तो इसको मुस्बित इक्तिसाबी मुंतकली कहते हैं। मसलन रियाजी में सीखे हुए या चंद नुकात तबियात के सीखने के दौरान इस्तेमाल होते हैं। उसी तरीक़े से अगर हम हारमोनियम बजा सकते हैं तो पियानो के भी आसानी से बजा सकते हैं, क्योंकि हारमोनियम में जो सुर होते हैं वो पियानो में भी होते हैं। अगर हम कार चलाना सीखते हैं तो हम कार का जो गियरबॉक्स का जो सिस्टम होता है, जो निज़ाम होता है, वो हम बस में भी देखते हैं, लिहाजा हम कार चलाने वाला बस भी चला सकता है। ऐसी मुंतकली को हम पॉजिटिव ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग कहते हैं। उसी तरीके से मनफी इक्तिसाबी मुंतकली, नेगेटिव ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग। गुज़िश्ता सीखे हुए मवाद की मालूमात या महारतें हाल में सीखे जाने वाले मवाद में रुकावट पैदा करती हैं, जिसे हम मनफी इक्तिसाबी मुंतकली या नेगेटिव ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग कहते हैं। मसलन बच्चे अगर ख़ासकर पुट अगर सीखते हैं, प्रोनाउंसिएशन अगर हम PUT पुट बोल सकते हैं, तो उसका इस्तेमाल इस तरीके से कर सकते हैं, वो बट को भी जो है बुट बोलेंगे, बट को भी बुट बोलेंगे। लिहाजा ऐसी इक्तिसाब को हम क्या बोलेंगे, नेगेटिव इक्तिसाबी मुंतकली। तीसरा है सिफर इक्तिसाबी मुंतकली, ज़ीरो ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग। गुज़िश्ता सीखा हुआ मवाद नए सीखे जाने वाले मवाद के दौरान ना कोई मदद करता हो और ना ही रुकावट पेश करता हो, ऐसे इक्तिसाब को सिफर इक्तिसाबी मुंतकली कहते हैं। मसलन ज़बान सीखने के बाद साइकिल चलाना, क्योंकि ज़बान का ताल्लुक दूर दूर तक किसी हुनर से नहीं होता, या कोई ऐसी ज़बान जिसके सीखने के बाद दूसरी ज़बान में कोई फ़ायदा ना होता हो, ऐसे ट्रांसफ़र को, ऐसे मुंतकली को हम सिफर इक्तिसाबी मुंतकली कहते हैं। दो जानिबी मुंतकली, बायलैटरल ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग। बायलैटरल ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग से मुराद इस किस्म की मुंतकली को मुस्बित इक्तिसाबी मुंतकली भी कहते हैं। एक हाथ से सीखा हुआ काम दूसरे हाथ से भी सीखा जा सकता है। मसलन
سیدھے ہاتھ سے لکھنے والا شخص اگر کوشش کرے تو وہ بائیں ہاتھ سے بھی لکھ سکتا ہے، اسی طریقے سے سیدھے پیر سے کچھ کام کرتا ہے اگر وہ کوشش کرتا ہے تو وہ دائیں پیر سے بھی یا بائیں پیر سے بھی کام کر سکتا ہے۔ لہٰذا کسی بھی فرد کے اپنے ہی جسم کے دونوں حصوں سے اگر کسی کام کو انجام دیتا ہے تو ایسی صورت میں جو منتقلی ہوتی ہے اس کو بائی لیٹرل ٹرانسفر آف لرننگ کہتے ہیں۔ عزیز طلباء و طالبات، آج ہم نے سیکھا کہ اکتساب کے معنی کیا ہیں، اس کے مفہوم کیا ہیں، اور اکتسابی طریقے کون کون سے ہیں، اکتسابی نظریات کون کون سے ہیں، اور اکتساب کس طریقے سے منتقل ہوتا ہے یا ٹرانسفر آف لرننگ کیسے ہوتا ہے، یہ تمام کے بارے میں ہم نے تفصیلی طور پر جائزہ لیا ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے اور کچھ معلومات کے لیے یا اس عنوان کے تحت اور بھی کچھ نئی جانکاریوں کے لیے آپ ہمارے نظامت فاصلاتی تعلیم مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی گچی بولی حیدرآباد پر ربط قائم کر سکتے ہیں اور مزید معلومات کر سکتے ہیں۔ عزیز طلبہ، آج کے سبق میں بس اتنا ہی، آئندہ کسی اور موضوع کے ساتھ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔